وزکریہ اور زکریہ کو، اذ نادا ربہ، جبکہ اس نے پکارا اپنے رب کو، جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مریم میں، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، پروردگار مجھے اکیلا نہ چھوڑ، میرے لیے کوئی ولی ہو، میرے کوئی اولاد ہو وہ میرے اس مشن کو آگے لے کر چل سکے، وانت خیر الوارثین، یقیناً تو ہی بہترین وارث ہے۔